أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کے گھروں میں خیر وافیت رکھے اور ہمیں نیکی بھلا کی توفیق دے آمین ثم آمین آج کی ویڈیو میں خوبصورت عدید زیب ٹیبل کور ٹیبل میٹس اور ٹیبل رنر شامل کیے ہیں امید ہے آپ کو پسند آئیں گے اس قسم کے ٹیبل رنر اور ٹیبل میٹس ٹیبل کلاتھ گھروں کی آرائش میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں کھانے کی ٹیبل کو یا سائڈ ٹیبل کو سجانے کے لیے قسم قسم کے اور دیدہ زیب دلکش ٹیبل کلاتھ اور ٹیبل رنر بنائے جاتے ہیں اور ان کو بنا کر مارکیٹ میں فروخت بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ آج کل کے دور میں کرشی کے کام کا بہت رواج عام ہے اس لیے لوگ اس قسم کی مصنوعات خریدتے بھی ہیں اور خود بھی بنا کر اس کام میں مہارت حاصل کرتے ہیں امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے نئے ڈیزائن اور نئے انداز سے کرشی کے دیدہ زیب کام کو ملاحظہ کرتی رہے اس قسم کے آئیڈیاز ہمیں نئے نئے ڈیزائن بنانے پر آمادہ کرتی ہیں اگر آپ کرشی میں ماہر ہیں تو آپ یقیناً ان سے آئیڈیاز لے کر اپنے پروجیکٹ اپنے کام میں مزید نکھار اور خوبصورتی پیدا کر سکتی ہیں اپنا بہت سا خیال رکھیں شکریہ